अस्सलाम वालेकुम दोस्तों वैसे तो ईस्ट इंडिया कंपनी 1603 में हिंदुस्तान आमद के बाद मुसलसल फतूहात हासिल करती चली गई और इस दौरान दुनिया की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ कि एक कंपनी ने एक मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया। लेकिन इसी सफ़र के दौरान एक मोड़ पर उन्हें ऐसी शर्मनाक शिकस्त हुई जिसने कंपनी का वजूद ही खतरे में डाल दिया। बाद में कंपनी ने अपने माथे से ये दाग धोने की सरतोड़ कोशिश की। यही वजह है कि बहुत कम लोग जानते हैं कि सिराजुद्दौला और टीपू सुल्तान पर फतह हासिल करने से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी ने औरंगज़ेब आलमगीर से भी जंग लड़ने की कोशिश की थी, लेकिन इसमें बुरी शिकस्त खाने के बाद अंग्रेज़ सफ़ीरों को हाथ बांध कर और दरबार के फर्श पर लेट कर मुग़ल शहनशाह से माफ़ी मांगने पर मजबूर होना पड़ा। हुआ कुछ यूँ कि अंग्रेज़ों ने ईस्ट इंडिया कंपनी के क़याम के बाद हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में अपनी तिजारती कोठियाँ कायम करके तिजारत शुरू कर दी थी। इन इलाक़ों में हिंदुस्तान के मगरबी साहिल पर वाक़ सूरत और बम्बई और मशरिक़ में मद्रास और मौजूदा कलकत्ता शहर से 20 मील दूर दरियाए गंगा पर वाक़ बंदरगाहें बगली और कासिम बाज़ार अहम थे। अंग्रेज़ हिंदुस्तान से रेशम, गुड़ का शीरा, कपड़ा और मादनियात ले जाते थे। ख़ास तौर पर ढाके की मलमल और बहार के कलमी शोरे की इंग्लिस्तान में बड़ी मांग थी। अंग्रेज़ों के सामान तिजारत पर टैक्स आयद नहीं किया जाता था, बल्कि उनके कुल सामान की कीमत का 3.5% वसूल कर लिया जाता था। उसी ज़माने में सिर्फ अंग्रेज़ नहीं बल्कि पुर्तगेज़ी और वलंदेज़ी ताजरों के अलावा भी कई आज़ाद ताजिर इस इलाके में सरगर्म थे। उन्होंने मुग़ल हुकाम से मिलकर अपने लिए वही तिजारती हकूक़ हासिल कर लिए जो अंग्रेज़ों के पास थे। जब ये खबर लंदन में कंपनी के सदर दफ्तर पहुंची तो ईस्ट इंडिया कंपनी के सरबराह जोज़ाया चाइल्ड के गैज़ व गज़ब की इंतहा ना रही। उन्हें ये गवारा नहीं था कि उनके मुनाफे में कोई और भी हिस्सादार बने। दोस्तों, इस मौके पर जोज़ाया चाइल्ड ने जो फैसला किया वो अजीब ही नहीं बल्कि पागलपन की हदों को छूता हुआ दिखाई देता है। उन्होंने हिंदुस्तान में मुकीम कंपनी के हुकाम से कहा कि वो बहीरे अरब और खलीज बंगाल में मुग़ल बहरी जहाज़ों का रास्ता काट दें और जो जहाज़ उनके हत्थे चढ़े उसे लूट लें। यही नहीं बल्कि 1686 में चाइल्ड ने इंग्लिस्तान से सिपाहियों की 2 प्लटूनें भी हिंदुस्तान भिजवा दीं और उन्हें हिदायत दी कि हिंदुस्तान में मुकीम अंग्रेज़ फ़ौजियों के साथ मिलकर चिटागांग पर कब्ज़ा कर लें। उनके नाम की मुनासबत से इस जंग को जंग चाइल्ड भी कहा जाता है। अब इसे चाइल्ड का बचगानापन कहें या फिर उसकी दीदा दिलेरी कि वो सिर्फ 360 सिपाहियों की मदद से दुनिया की सबसे ताकतवर और मालदार सल्तनत के ख़िलाफ़ जंग छेड़ने की हिम्मत कर रहा है। उस ज़माने में हिंदुस्तान पर औरंगज़ेब आलमगीर की हुकूमत थी और दुनिया की कुल GDP का 1/4 हिस्सा यहीं पैदा होता था। मुआशी तौर पर इसे तकरीबन वही मकाम हासिल था जो आज अमेरिका को है। औरंगज़ेब के अहद में सल्तनत की सरहदें काबुल से ढाका तक और कश्मीर से पांडिचेरी तक 40 लाख मुरब्बा किलोमीटर के रकबे पर फैली हुई थीं। यही नहीं, औरंगज़ेब की फ़ौजें दक्कन के सुल्तानों, अफ़गानों और मराठों से लड़ कर इस कदर तजर्बाकार हो चुकी थीं कि वो उस वक्त दुनिया की किसी भी फ़ौज से टकरा सकती थीं। दिल्ली की फ़ौज तो एक तरफ रही, सिर्फ बंगाल के सूबादार शाइस्ता खान के फ़ौजियों की तादाद 40,000 से ज़्यादा थी। एक अंदाजे के मुताबिक मुग़ल फ़ौज की कुल तादाद 9 लाख से भी ज़्यादा थी और इसमें हिंदुस्तानी, अरब, अफ़गान, ईरानी हत्ता के यूरोपी तक शामिल थे। जब लंदन से मुग़लों के ख़िलाफ़ तबल जंग बजा तो बम्बई में तैनात कंपनी के सिपाहियों ने मुग़लों के चंद जहाज़ लूट लिए। इसके जवाब में स्याह फ़ाम मुग़ल अमीरुल बहर सैयदी याकूत ने एक ताकतवर बहरी बेड़े की मदद से बम्बई का मुहासरा कर लिया। इस मौके पर अलेक्जेंडर हैमिल्टन नामी एक अंग्रेज़ बम्बई में मौजूद था, जिसने बाद में एक किताब लिखकर इस वाक़या का वाहिद आंखों देखा हाल कलम बंद किया। वो लिखता है कि सैयदी 20,000 सिपाही लेकर पहुंच गया और आते ही आधी रात को एक बड़ी तोप से गोले दाग कर सलामी दी। अंग्रेज़ों ने भाग कर किले में पनाह ली। अफरा तफरी के आलम में गोरी और काली औरतें आधे कपड़े नीम बरहना पहने हुए सिर्फ बच्चे उठाए हुए भागी चली जा रही थीं। हैमिल्टन के मुताबिक सैयदी याकूत ने किले से बाहर कंपनी के इलाके लूट कर वहाँ मुगलिया झंडा गाड़ दिया और जो अंग्रेज़ सिपाही मुकाबले के लिए आगे बढ़े उन्हें काट डाला और बाकियों को गले में जंजीरें पहनाकर बम्बई की गलियों से गुजारा गया।
بمبئی کا علاقہ خاصے عرصے سے پرتگیزیوں کے قبضے میں تھا۔ جب انگلستان کے بادشاہ نے پرتگالی شہزادی سے شادی کی تو یہ بندرگاہ اس کے جہیز میں انگریزوں کو مل گئی اور انہوں نے وہاں ایک مضبوط قلعہ تعمیر کر کے تجارت شروع کر دی۔ رفتہ رفتہ نہ صرف سمندر پار سے انگریز تاجر، سپاہی، پادری، معمار اور دوسرے ہنرمند یہاں آ کر آباد ہونے لگے، بلکہ بہت سے ہندوستانیوں نے بھی یہاں رہائش اختیار کر لی اور شہر کی آبادی تیزی سے پھیلنے لگی۔ اب یہی آبادی بھاگ کر قلعے میں پناہ گزین تھی اور قلعہ سیدی یاقوت کے نرغے میں تھا۔ جلد ہی اشیاء خورد و نوش ایک ایک کر کے ختم ہونے لگیں۔ دوسری طرف بیماریوں نے ہلہ بول دیا اور قلعے میں محصور انگریز بمبئی کے مسموم موسم کا شکار ہو کر یکے بعد دیگرے مرنے لگے۔ ایک اور سانحہ یہ گزرا کہ کمپنی کے ملازم آنکھ بچا کر بھاگ نکلتے تھے اور سیدھے جا کر سیدی یاقوت سے جا ملتے تھے۔ یہی نہیں بلکہ ہیملٹن کی گواہی کے مطابق ان میں سے کئی مذہب تبدیل کر کے مسلمان بھی ہو گئے۔ سیدی اگر چاہتے تو حملہ کر کے قلعے پر قبضہ کر سکتے تھے، لیکن انہیں امید تھی کہ جلد ہی قلعہ پکے ہوئی آم کی طرح خود ہی ان کی جھولی میں آ گرے گا، اس لیے انہوں نے دور سے ہی گولہ باری ہی پر اکتفا کی۔ یہ صورتحال ملک کے مشرقی حصے میں بھی پیش آئی، جہاں بنگال کے صوبہ دار شائستہ خان کے دستوں نے ہگلی کے مقام پر ایسٹ انڈیا کمپنی کے قلعے کو گھیرے میں لے لیا اور آمد و رفت کے تمام راستے مسدود کر دیے۔ بنگال کا محاصرہ تو جلد ہی ختم ہو گیا اور دونوں فریقوں نے صلح کر لی، لیکن بمبئی میں یہ سلسلہ 15 ماہ تک دراز ہو گیا۔ آخر انگریزوں کی ہمت جواب دے گئی اور انہوں نے اپنے 2 سفیر اورنگزیب کے دربار میں بھجوا دیے تاکہ وہ شکست کی شرائط طے کر سکیں۔ ان سفیروں کے نام جارج ویلڈن اور ابراہم نوار تھے۔ یہ کئی ماہ کی بے سود کوششوں کے بعد بالآخر ستمبر 1690 کو آخری طاقتور مغل بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کے دربار تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ دونوں اس حال میں پیش ہوئے کہ دونوں کے ہاتھ مجرموں کی طرح بندھے ہیں، سر سینے پر جھکے ہیں اور حلیہ ایسا ہے کہ کسی ملک کے سفارتی نمائندوں کے بجائے بھکاری لگ رہے ہیں۔ دونوں سفیر مغل شہنشاہ کے تخت کے قریب پہنچے تو امال نے انہیں فرش پر لیٹنے کا حکم دیا۔ سخت گیر سفید ریش بادشاہ نے انہیں سخت ڈانٹ پلائی اور پھر پوچھا کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ دونوں نے پہلے تو گڑگڑا کر ایسٹ انڈیا کمپنی کے جرائم کا اعتراف کیا اور معافی کی درخواست کی، پھر کہا کہ ان کا ضبط شدہ تجارتی لائسنس پھر سے بحال کر دیا جائے اور سیدی یاقوت کو بمبئی کے قلعے کا محاصرہ ختم کرنے کا حکم دیا جائے۔ ان کی عرضی اس شرط پر قبول ہوئی کہ انگریز مغلوں سے جنگ لڑنے کا 1.5 لاکھ روپے ہرجانہ ادا کریں، آئندہ فرما برداری کا وعدہ کریں اور بمبئی میں موجود ایسٹ انڈیا کمپنی کا صدر جان چائلڈ ہندوستان چھوڑ دے اور دوبارہ کبھی یہاں کا رخ نہ کرے۔ انگریزوں کے پاس یہ تمام شرائط سر جھکا کر قبول کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا، سو انہوں نے تسلیم کر لیں اور واپس بمبئی جا کر سیدی یاقوت کو اورنگزیب کا خط دیا۔ تب جا کر اس نے محاصرہ ختم کیا اور قلعے میں بند انگریزوں کی 14 مہینے بعد جان چھوٹی۔ ہیملٹن نے لکھا ہے کہ جنگ سے قبل بمبئی کی کل آبادی 700 سے 800 کے درمیان تھی، لیکن جنگ کے بعد 60 سے زیادہ لوگ نہیں بچے تھے، بقیہ تلوار اور طاعون کی نظر ہو گئے۔ آنے والے برسوں میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے ہر ممکن کوشش کی کہ اس خجالت آمیز جنگ کے واقعات کو انگلستان کے عوام تک نہ پہنچنے دیا جائے۔ چنانچہ کمپنی کے پادری جان وینگٹن نے 6 سال بعد جب اس جنگ کا احوال لکھا تو اس نے تمام تر ملبہ مغلوں کی وعدہ خلافی پر ڈال دیا۔ اس پر کمپنی نے اسے 25 پاؤنڈ کا انعام بھی دیا، جو اس زمانے میں خاصی بڑی رقم تھی۔ وینگٹن اپنی کتاب میں جگہ جگہ انگریزوں کی بے جگری کا احوال بیان کرتا ہے، جنہوں نے 10 گنا بڑے دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ یہی نہیں بلکہ وہ دعویٰ کرتا ہے کہ اس جنگ میں انگریزوں کو نہیں بلکہ سیدی یاقوت کو شکست ہوئی تھی۔ مزید یہ کہ اس نے مغل دربار میں انگریز سفیروں کے برتاؤ کا ذکر بھی سرے سے گول کر دیا ہے۔ ہیملٹن نے کتاب تو لکھی لیکن اسے شائع ہوتے ہوئے 40 برس بیت گئے۔ اس دوران پلوں کے نیچے سے اس قدر پانی بہہ چکا تھا کہ اسے کچھ زیادہ توجہ نہیں مل سکی۔ یہاں ایک دلچسپ سوال اٹھتا ہے کہ اگر اورنگزیب انگریزوں کو معافی نہ دیتے اور انہیں ہندوستان سے نکال باہر کرتے تو آج برصغیر کی تاریخ کیا ہوتی؟
دوستوں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔